أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اولیاء اکرام کی شان و عظمت اور ان کے اوصاف، ان کی صفات اور ان کی خصلتیں اور ان کے خصائل حمیدہ اور ولایت کے لیے، ولی ہونے کے لیے، اللہ کا ولی ہونے کے لیے جن صفات کی اور جن کمالات کی ضرورت ہوتی ہے، اللہ رب العزت نے جن کو اپنے کلام پاک میں بیان فرما دیا ہے، ان کے متعلق اس متبرک مہینے، ماہ ربیع الثانی، ماہ ربیع الغوث، گیارہویں شریف کے متبرک مہینے، بڑے پیر کے متبرک مہینے کے نسبت سے گزشتہ جمعت المبارکہ بھی اسی آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف حاصل کیا گیا تھا، لیکن ساتھ میں ایک ضمنی عنوان ایصال ثواب گیارہویں شریف اور دیگر بزرگان دین کی مبارک ارواح کو ثواب ایصال کرنے کی شرعی حیثیت پر کچھ گفتگو کا سلسلہ شروع ہوا، تو گفتگو اسی دوران وقت بیان کا اختتام کو پہنچا. بہرکیف جتنی بھی گفتگو کی گئی تھی وہ وافی اور شافی اور کافی تھی، چنانچہ آیت کریمہ اللہ رب العزت نے اس متبرک آیت کریمہ میں اپنے حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی اس عظیم امت، امت محمدیہ علی صاحب الصلاۃ والتسلیم میں سے، اور آیت کریمہ مطلق ہے، ایمان اور تقوی ان دو خصلتوں اور خصائل حمیدہ کے ساتھ اللہ رب العزت نے ولایت کے مرتبے کو بیان فرمایا ہے. تا قیام قیامت ولایت کا باب، دروازہ کھلا ہوا ہے، مقام ولایت کو پایا جا سکتا ہے، جو کوئی ولایت کے مقام کو پانا چاہے تو ان باتوں کی تکمیل اسے کرنی پڑے گی جو شرط کے طور پر ذکر کیے گئے ہیں قرآن پاک کی آیات کریمہ میں. مجملاً اس کا تذکرہ آ گیا اور پھر تفصیلاً مفصلاً احادیث شریفہ میں ان کی تفصیلات مل جاتی ہیں. مجملاً یعنی اختصاراً ان باتوں کا تذکرہ اللہ رب العزت نے فرما دیا.
الذین آمنوا وکانوا یتقون میں ارشاد ربانی ہوا، آگاہ ہو جاؤ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی، اللہ کے ولی اور اللہ کے اولیاء وہ ہیں کہ جن پر نہ تو کچھ خوف ہے نہ تو وہ غمزدہ ہونے والے، رنجیدہ ہونے والے اور حزن و ملال میں مبتلا ہونے والے ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ نے بڑی تاکید کے ساتھ لوگوں کو آگاہ فرماتے ہوئے آیت کریمہ کا آغاز فرمایا۔ یوں رب تبارک و تعالیٰ محض سادہ سا جملہ بھی فرما دیتا تو وہ رب کا فرمان ہے، شک اور شبہ سے بالا تر ہے۔ مولا تبارک و تعالیٰ نے جملہ سادہ سا ارشاد فرمانے کے بجائے تاکید کا استعمال فرمایا اور لوگوں کو متنبہ کرنے کے لیے جس کلمے کا استعمال ہوتا ہے، جس انداز کا جملہ کہا جاتا ہے اور استعمال کیا جاتا ہے، رب تبارک و تعالیٰ نے، خدا قدیر و جبار نے اس کلمے کا استعمال فرمایا اور اس طرح کے جملے کو استعمال فرمایا ہے۔ وہ ہے کلمہ الا، متنبہ کرنے کے لیے، خبردار کرنے کے لیے اس کا استعمال ہوتا ہے۔ الا، باخبر ہو جاؤ، آگاہ ہو جاؤ۔ اس کے ساتھ آیت کریمہ کا آغاز فرمایا تو یہاں پر مقصود، جبکہ آیت کریمہ میں کوئی حرام و حلال کا کسی مضمون کا ذکر نہیں، نہ تو توحید و شرک کا مضمون اس کے اندر بیان ہے، نہ تو کفر و ایمان کا اس کے اندر تذکرہ ہے۔ مضمون شان اولیاء کا مضمون ہے، اولیاء اکرام کی شان بیان کرنے کا مضمون ہے۔ تو رب تبارک و تعالیٰ نے، آپ آیت کریمہ پڑھیں گے تو وہ آیت کریمہ کے آغاز سے اختتام تک اسی ایک مضمون کا تذکرہ ہے۔ الا ان اولیاء اللہ سے آیت کریمہ شروع ہوئی، پھر ذالک هو الفوز العظیم تک لا تبدیل لکلمات اللہ، ایک تسلسل ہے۔ رب تبارک و تعالیٰ نے اتنا اہتمام فرمایا ہے اس مضمون کو بیان کرنے کے لیے، آگاہ ہو جاؤ، باخبر ہو جاؤ، خوب سن لو۔ اس کے جو الا، کلمہ الا ہے، یہ اس کا معنی و مطلب ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر ان کا استعمال تاکید کے لیے، وہ بھی بے شک کے معنی میں استعمال ہوتا ہے۔ الا کے بعد پھر ان کا استعمال ہے، الا ان اولیاء اللہ، سادہ سا جملہ، اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، یہ سادہ سا جملہ ہو جاتا ہے الا اور انا کے بغیر جو جملہ ہوتا ہے، لیکن یہ تاکیدات رب تبارک و تعالیٰ نے استعمال فرمائے۔ کلام پاک نازل فرمائے آیت کریمہ، تو آیت کریمہ میں رب تبارک و تعالیٰ نے ان کلمات کو استعمال فرما کر آگے مضمون کا بیان ہے۔ مضمون شروع ہو رہا ہے اولیاء اللہ سے، اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، مضمون یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ اولیاء اللہ وہ ہیں جن پر نہ کچھ خوف ہے نہ وہ غمزدہ ہونے والے ہیں، تو مضمون یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ لیکن مضمون سے پہلے رب تبارک و تعالیٰ نے ان تاکیدات کو بیان فرمایا ہے، خوب سن لو، آگاہ ہو جاؤ، باخبر ہو جاؤ۔ بے شک ان تاکیدات کا استعمال فرما کر رب تبارک و تعالیٰ نے پھر مضمون کا آغاز فرمایا، بے شک اللہ کے ولی، اللہ کے اولیاء جو ہیں، لا خوف علیہم، ان پر نہ تو کچھ خوف ہے نہ تو یہ غمزدہ اور رنجیدہ ہونے والے، نہ تو یہ حزن و ملال میں مبتلا ہونے والے ہیں۔
رب تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی مطلق رکھا، کسی عالم کے ساتھ مقید نہیں فرمایا، کہ یہ خوف اور حزن و ملال کی نفی فرمائی، یعنی ان پر کچھ خوف نہ ہونے اور یہ رنجیدہ نہ ہوں گے، رب تبارک و تعالیٰ نے یہ نفی جو فرمائی ہے، حزن و ملال کی بھی نفی ہے اولیاء اللہ سے، خوف کی بھی نفی کر دی گئی کہ ان پر کچھ خوف بھی نہیں، تو حزن و ملال اور خوف کی نفی کے ساتھ کسی عالم کو مقید نہیں فرمایا کہ خوف اور حزن و ملال سے یہ محفوظ کر دیے گئے، اس دنیا میں نہیں مقید کیا گیا، اور نہ یہ مقید اس کے اندر قید ہے کہ حزن و ملال اور خوف سے انہیں دور کر دیا گیا، محفوظ کر دیا گیا اس دنیا میں، اس عالم میں، عالم آخرت میں، وہ بھی قید نہیں ہے، مطلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا، یعنی کسی قید کا تذکرہ نہیں تو اسے مطلق کہتے ہیں، مطلق اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھا، تو پتہ چلا رب تبارک و تعالیٰ کا فرمان کہ میرے اولیاء جو ہیں، میرے ولی اور جو میرے اولیاء ہیں، یہ خوف سے بھی محفوظ و مأمون کر دیے گئے، خوف ان سے دور کر دیا گیا، اور حزن و ملال سے بھی یہ محفوظ و مأمون کر دیے گئے، حزن و ملال اور رنجیدگی سے بھی انہیں محفوظ و مأمون کر دیا گیا، وہ بھی ان سے دور کر دیے گئے، اس عالم میں بھی اور اس عالم میں بھی، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ یہ اولیاء اکرام کی شان و عظمت رب تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی، کلام پاک میں اس کا تذکرہ ہے۔ اولیاء اکرام، اب شان اولیاء کا تذکرہ، اولیاء اکرام کی عظمتوں کے تذکرے، یہ مضمون، اس مضمون پر گفتگو کرنا، اجلاس مقرر کرنا، محفلیں منعقد کرنا شان اولیاء اور عظمت اولیاء کے عنوان سے، تو یہ بدعت نہیں ہے، کوئی نئی ایجاد نہیں ہے، بلکہ یہ سنت الہیہ ہے۔ کلام پاک میں آیات کریمہ موجود ہے تو رب نے بیان فرما دیا ہے، تو یہ رب کی سنت ہے، رب کا طریقہ ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ کا مبارک و نورانی طریقہ ہے۔ اولیاء اکرام کی شان و عظمت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی بڑھائی ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ نے ان سے خوف کی بھی نفی فرما دی اور ان سے حزن و ملال کی بھی نفی فرما دی، ان پر کسی قسم کا کچھ خوف نہیں، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، اور نہ یہ حزن و ملال میں مبتلا ہونے اور رنجیدہ ہونے والے ہیں۔ اللہ رب العزت کا ایک خوف، اللہ کی ذات کا جو خوف ہے، خوف الہی، اس ایک خوف کے علاوہ سارے خوفوں سے انہیں آزادی مل جاتی ہے، خوف کا معاملہ، اور خوف کا تعلق شارحین مفسرین کرام فرماتے ہیں، خوف بندے کو مستقبل میں، ان فیوچر، آنے والے زمانے میں لاحق ہونے والے خطرات جو ہوتے ہیں، جو خطرات ہوتے ہیں آئندہ ہونے والے، ان کے متعلق بندے کے اندر خوف پیدا ہوتا ہے، خوف کا تعلق مستقبل میں ہونے والے خدشات سے، حادثات سے، خوف کا تعلق ان سے، اور حزن و ملال اور رنجیدگی جو ہے، ان کا تعلق ماضی میں، پاسٹ میں، گزرے ہوئے زمانے میں ہونے والے وہ تکلیف دہ واقعات، نقصانات، خسارے اور گھاٹوں سے، یہ اس کا تعلق، حزن و ملال کا تعلق، آدمی رنجیدہ سابق میں، ماضی میں، پاسٹ میں کچھ حادثہ لاحق ہو گیا، کوئی خسارہ ہو گیا، کوئی نقصان ہو گیا، کوئی اس کی اپنی خواہش اور اس کی اپنی جو امنگ ہوتی ہے، خواہش اور آرزو ہوتی ہے، اس کی جو تمنا ہوتی ہے، اس کے برخلاف کوئی چیز ہو گئی تو انسان کو اس میں کھٹکا لگتا ہے، ایک انسان کچھ امیجن کرتا ہے،
جی کچھ ڈیزرو کرتا ہے، کچھ اس کے تعلق سے کچھ سوچ رکھتا ہے، کچھ چاہتا ہے، کچھ چاہتا ہے، لیکن اس کے برخلاف، اس کے برخلاف اگر کچھ ہو جائے، ایک اپنے حساب سے پلان کیا یہ ایسا ایسا ہو جائے، یا ایسا ایسا میں کروں گا، یا مجھ کو ایسا ہو جائے، یا فلاں ایسا ایسا ہو جائے، اب اس کے اگر برخلاف ہوتا ہے، جی اس کے اگر برخلاف ہوتا ہے تو پھر انسان کو رنجیدگی لاحق ہوتی ہے، ارے میں ایسا ہو جانا تھا، ایسا نہیں ہوا، میں ایسا چاہ رہا تھا، ایسا ہو جاتا تو یہ بہتر تھا، ایسا نہیں ہوا۔ تو یہ جو چیز واقع ہوئی ہے ماضی میں، سابق میں، تو انسان کے اندر رنجیدگی پیدا کرتی ہے، حزن و ملال پیدا کرتی ہے، کوئی خسارہ ہو گیا، کوئی نقصان ہو گیا تو انسان رنجیدہ ہوتا، جی غمگینی کی کیفیت لاحق ہوتی، حزن و ملال میں انسان مبتلا ہو جاتا ہے، ماضی میں کچھ جو خسارہ، نقصان اور گھاٹا ہو جاتا ہے، یہ ہے۔ اور آگے کل ایسا ہونے والا ہے، یہ کل خسارہ، یہ نقصان ہوگا، کل یہ حادثہ ہونے والا ہے، کل کو فلاں تمہارے ساتھ ایسا ہوگا، یا کل کو ایسا ہونے والا ہے۔ جب اس طرح کی بات سامنے آتی ہے تو انسان کے اندر خوف پیدا ہوتا ہے، خوف لاحق ہوتا ہے، ارے ایسا ہونے والا ہے۔ یہ حزن کل آنے والے زمانے اور مستقبل میں، جو خد جس اس کے تعلق سے، مستقبل اور آنے والے زمانے کے تعلق سے جو خدشات لاحق ہوتے ہیں، جو خسارے، نقصانات اور گھاٹوں کا جو اندیشہ ہوتا ہے، یہ انسان کے اندر، جی حادثات جو واقع ہونے والے ہوتے ہیں آئندہ زمانے میں، انسان کے اندر خوف پیدا کرتے ہیں، ارے ایسا ہونے والا ہے کتے، یہ چیز ایک خوف پیدا ہوتا ہے۔ جی تو یہ رب تبارک و تعالیٰ نے مقام ولایت کو اتنا، یہ جو رب تبارک و تعالیٰ کا تقرب والا مقام ہے، مولا تبارک و تعالیٰ کا قرب والا مقام ہے، جو رب تبارک و تعالیٰ اپنے مقربین کو مقام ولایت عطا فرماتا ہے، جس طرح سے دنیا میں بندہ اپنے حاکم اور اپنے مالک اور اپنے حاکم کی اطاعت، فرما برداری اختیار کر کر، اس کی ہر بات کو بسر و چشم قبول کر کر، اس کی اطاعت اور فرما برداری کرتا ہے، اور اس کا وفادار بن کر اس کی فرما برداری اور اس کی خدمت میں لگ جاتا ہے، اور اس کے ہر حکم پر عمل کرتا ہے، بلکہ اس کے ایک ایک اشارے پر عمل کرتا ہے، اشارے ابرو پر عمل کرنے والے بھی ایسے خادم خدام ہوا کرتے ہیں اپنے حاکم اور اپنے مالک کے اشارے ابرو پر، یعنی کسی قسم کا ہاتھ سے بھی اشارہ نہیں ہوتا، محض ابرو کا اشارہ کہتے ہیں، بلکہ ہلکا سا اشارہ، اس پر عمل کرنے والے ہوتے ہیں تو اپنے مالک اور اپنے حاکم کا قرب ان کو ملتا ہے، اپنے مالک اور اپنے حاکم کا قرب مل جاتا ہے، تو اپنے مالک کے مقربین میں شامل ہو جاتے ہیں، اپنے حاکم کے مقرب لوگوں میں وہ شامل ہو جاتے ہیں، اپنے حاکم اور اپنے مالک کی اطاعت، فرما برداری، بات ماننے اور ان کی اطاعت اور فرما برداری کی بنا پر یہ مقام، قرب کا مقام، مقرب ترین مقام ان کو مل جاتا ہے۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت اور فرما برداری کر کر بندہ رب تبارک و تعالیٰ کی اطاعت، فرما برداری اور اس کے ہر حکم پر عمل کر کر، ہر کرنے پر عمل کر کر، اور اس کے ہر نہ کرنے کے حکم پر عمل کر کر، وہ تمام چیزوں سے اپنے آپ کو باز رکھ کر، اپنے آپ کو دور رکھ کر، جس سے مالک نے منع کیا ہے، بندہ اپنے مالک کے حقیقی کی ایسی اطاعت و فرما برداری اختیار کرتا ہے، تو پھر رب تبارک و تعالیٰ کا اسے قرب مل جاتا ہے، مولا تعالیٰ کے مقربین میں شامل ہو جاتا ہے۔ دنیا میں بھی یہ ایک، ہمارے پاس بھی ایک یہ مادی، اس دنیا میں بھی یہ مثالیں ملتی ہیں، یہی وجہ ہے باضابطہ ایک ضرب المثل بن جاتی ہے یہ باتیں، محمود و ایاز کا کیا رشتہ اور کیا تعلق ہے، محمود بادشاہ وقت ہے، ایاز ان کا غلام ہے، لیکن ایک ایسی مثال محمود و ایاز کی ملتی ہے کہ ایسا فرما بردار غلام ہے،
ایسا فرمانبردار غلام ہے، اب اس کے خادموں میں سے ایسا فرمانبردار کہ اس کی فرمانبرداری، اس کی اطاعت اور اپنے مالک کے ایک ایک اشارے، اس کی خواہش پر عمل کرنے کا جو جذبہ اس کے اندر ہے کہ مکمل طور پر، کہ پھر وہ محمود کا ایسا نور نظر بن جاتا، نور نظر بن جاتا کہ محمود اس کو اپنا ایسا پسندیدہ اور اپنا محبوب بنا لیتا ہے کہ اس کے اس مقام و مرتبے سے لوگوں کو جلن ہونے لگتی ہے، جلسی پیدا ہو جاتی ہے، حسد پیدا ہو جاتا ہے لوگوں کے اندر کہ وہ ایاز کو یہ مقام ایسا کیسا مل جاتا، ایاز کو اتنا متق قرب والا مقام بادشاہ محمود کا اس کو کیسے مل جاتا ہے، اس مقام وہ مقام اس کو حاصل کیوں؟ اطاعت، فرما برداری، اپنے مالک کی فرما برداری کے بنا. یہ ہے رب تبارک و تعالی، وہ تو پروردگار ایسا لطف و کرم فرمانے والا پروردگار کہ بندوں کی بے پناہ لغزشوں سے بھی درگزر فرماتا ہے. بندہ کتنا ہی نافرمانی اس کی کر کر اپنی زندگی گزارتا ہوگا لیکن پھر واپس وہ پلٹنا چاہے تو پھر اللہ کی رحمت کے دروازے اس کا استقبال کرتی ہے، نہ صرف دروازے کھولتی ہیں بلکہ رحمت آگے بڑھ کر اس کو اپنے آغوش میں لیتی ہے. ایسا لطف فرمانے والا، ایسا کرم فرمانے والا پروردگار ہے تو اس کی عنایتیں بندوں پر کیسی ہوگی، وہ بندے جب اس کی اطاعت و فرما برداری میں اپنی زندگی گزار ڈالتے ہیں، رب تبارک و تعالیٰ کا وہ تقرب کا مقام ان کو مل جاتا ہے، مولا تعالیٰ اپنا مقرب ان کو بناتا ہے، ولایت کا مقام انہیں عطا فرماتا ہے، ولایت کے مقام سے سرفراز کیے جاتے ہیں، اولیاء میں شامل کر لیے جاتے ہیں، تو پھر رب تبارک و تعالیٰ ان کی شان و عظمت کو اتنی بلند فرماتا ہے کہ ان کی شان و عظمت کے تذکرے اللہ تبارک و تعالیٰ کلام پاک میں نازل فرماتا ہے، پھر اتنی تاکید کے ساتھ ان کی شان و عظمت کے مضمون کو بیان کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ آیت کریمہ نازل فرماتا ہے، تو اتنی تاکیدات کے ساتھ آیت کریمہ کو وہ جو مضمون شان اولیاء کے مضمون والی آیت ہے، اس آیت کو اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی تاکیدات کے ساتھ اس مضمون کو بیان فرما رہا ہے، اللہ کی تاکید ہے، انا کی تاکید ہے، پھر مضمون کا بیان ہے، اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، ان پر آنے والے کسی خطرے کا، کسی قسم کا کوئی خوف ان پر رہتا ہے نہ ماضی میں ہونے والے کسی حادثے اور کسی نقصان کا حزن و ملال ان پر رہتا ہے، یہ حزن و ملال سے بھی محفوظ کر دیے گئے، رنجیدگی سے بھی محفوظ کر دیے گئے، غمگینی سے بھی محفوظ کر دیے گئے اور خوف و خطر سے بھی محفوظ کر دیے گئے. مولا تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، پھر شان بیان فرمائی، پھر صفات کا تذکرہ فرمایا، الذین آمنوا وکانوا یتقون، اولیاء اللہ کون، کیا شان ان کی ہے کہ ان کی شان ولایت، ان کا مقام و مرتبہ اتنا اونچا کہ خوف بھی ان سے دور کر دیا گیا، حزن و ملال بھی ان سے دور کر دیا گیا ہے. یہ ہوتے کیسے ہیں؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، فرمایا کہ یہ ایمان میں کمال درجے کا ایمان رکھتے ہیں، کامل الایمان ہوتے ہیں، ایمان کے بغیر اور کامل ایمان کے بغیر، ایک ہوتا ہے کہ ایک ایمان ہوتا ہے، بندہ ایمان لا لیا، دل سے تصدیق، تصدیق بالاقرار باللسان و تصدیق بالقلب، اللہ تبارک و تعالیٰ کی وحدانیت، اس کے وحدہ لا شریک ہونے پر ایمان، نبی کریم سیدنا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رسالت پر ایمان، دل سے تصدیق، زبان سے اقرار کر لیا، ایمان لا لیا، اور پھر احکامات پر جو احکام ہیں اللہ رب العزت کے، فرائض واجبات اور پر عمل پیرا ہونا، اس میں کوتاہی کرتا رہا، منہیات اور محرمات جو حرام اور ناجائز چیزوں سے بچنا لازم و ضروری تھا
उसमें कोताही करता रहा, हराम और नाजायज चीज़ों का भी इर्तिकाब करता रहा, इसकी वजह से ईमान नहीं चला जाता। ये अहल सुन्नत व जमात का अकीदा कि हराम के इर्तिकाब से बंदा काफिर नहीं हो जाता, मोमिन रहता है लेकिन फासिक फाजिर हो जाता है। बाज गुमराह फ़िरक़ों के नज़दीक ऐसा है कि गुनाह कबीरा के इर्तिकाब से बंदा गुनाह कबीरा का मुर्तकिब हो गया तो गोया वो काफिर हो जाता है। ये अहल सुन्नत व जमात का अकीदा है, हराम और नाजायज़ चीज़ों का इर्तिकाब ये गुनाह है, हराम है, बंदा गुनहगार होगा, फासिक और फाजिर गुनाहों के इर्तिकाब की बिना पर करार दिया जाएगा लेकिन काफिर नहीं होता। बहरकैफ तो ये ईमान के कमाल से महरूम होता जाता है, ईमान के कमाल से महरूम हो गया मोमिन, ने मोमिन कामिल नहीं हो सकता है। मोमिन कामिल होने के लिए जो औसाफ जो शरायत हैं कि बंदा मुकम्मल तौर पर सरतापा अल्लाह तबारक व ताला की इताअत और फरमाबरदारी का पैकर बन जाए, यहाँ तक कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इत्तेबा, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इत्तेबा व पैरवी भी मुकम्मल तौर पर वो करे, ये ईमान के कमाल के लिए जो अहादीस शरीफा में जो मजामीन मिलते हैं, इरशाद है हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का, वो तो ईमान के, ईमान की नफी की बात जो की जा रही है उसमें, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता तकून हवाहु तबअन लिमा जितु बिह। हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक के उसकी ख्वाहिशात मेरी लाई हुई शरीयत के ताबे ना हो जाए। तबअन लिमा जितु बिह, जिस शरीयत को मैं ले आया हूं, जिस अल्लाह के कानून को मैं ले आया हूं, शरीयत मुतहरा कुरान पाक और अहादीस शरीफा का मजमुआ है। शरीयत सिर्फ कुरान नहीं, कुरान खुद अहादीस की तरफ रुजू करता है, अतीउल्लाह व अतीउर रसूल ये अहादीस के इरशादात मुस्तफ़ा की तरफ, इताअत मुस्तफ़ा की तरफ रुजू किया गया तो आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अहादीस की तरफ कुरान रुजू कराता है। तो कुरान और अहादीस का मजमुआ शरीयत है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लिमा जितु बि, हुजूर ने जो फरमाया मैं जो ले आया हूं, तो हुजूर ने सिर्फ न सिर्फ कुरान नहीं लाए बल्कि अहादीस भी हुजूर लाए हुए हैं, क्योंकि अहादीस नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की जो इरशादात है हदीसें हैं वो हुजूर की अपनी जात की तरफ से नहीं है, खुद कुरान उसके ताल्लुक से ऐलान करता है। वमा यन्तिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयुन युहा। नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जो फरमा रहे हैं क्या समझते हो ये क्या उनकी अपनी बात है? नहीं, रब फरमा रहा है, रब फरमाया ये उनकी बात है नहीं। वमा यन्तिकु अनिल हवा, वो अपनी ख्वाहिश से अपनी तरफ से कुछ नहीं बोलते, वो कुछ नहीं बोलते अपनी तरफ से, इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा, वो जो भी बोलते हैं असल में वो वही है जो उनकी तरफ की जाती है। वही खुदा से ही नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जो भी फरमाते हैं, जो भी हुजूर फरमाते हैं वो वही खुदा होती है, अल्लाह की वही होती है। इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा, कुरान पाक की आयत करीमा अल्लाह ताला ने नाजिल फरमा दी। अहादीस शरीफा ये भी अल्लाह तबारक व ताला के ही इरशादात है जो मुस्तफ़ा की जुबान से निकल रहे हैं। इसीलिए हदीस वही की जो किस्में बयान की गई हैं, कुरान पाक की जो आयत करीमा हैं, जो आयत हम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से हम पढ़ते हैं सूरह नास की आखिरी आयत तक, ये जो आयत करीमा है ये भी वही है हम जानते हैं, तो इसको वही जली बोलते हैं जी, वही जली, जली यानी वाजह, वाजह मतलब अलल ऐलान जो बोलते हैं, वही जली है।
جو قرآن پاک کی آیت، اللہ تعالیٰ وحی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو وحی ہوتی ہے اس کو وحی بولیں گے. یہ وحی جلی ہے قرآن پاک کی آیات، اور احادیث شریفہ جو ہے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے جو ارشادات، قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ جو ہے پھر حضور کے جو ارشادات جو کچھ ہیں یہ سارے وحی خفی اس کو کہتے ہیں. یہ بھی وحی ہے، اللہ تعالیٰ ہی کی طرف سے کی جانے والی وحی ہے. اس وحی کو وحی خفی کہتے ہیں، پوشیدہ وحی. خفی بولتے پوشیدہ، وحی خفی پوشیدہ وحی ہے. احادیث آیات کریمہ وحی جلی ہے، علل اعلان، علل اعلان واضح اور علل اعلان وحی ہے وہ. اور یہ احادیث وحی خفی ہے، یہ بھی اللہ کی طرف سے اور یہ بھی اللہ کی طرف سے. تو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، یعنی وہ کامل مومن نہیں ہے، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا، حتی یکون ہواہ یا تکون ہواہ تبعا لما جئت به، جب تک نہیں ہو سکتا، جب تک کہ اس کی خواہش میری لائی ہوئی شریعت کے تابع نہ ہو جائے. حرام کو حلال جانتے، حرام کو حرام، حرام کو حرام جاننا، حرام کو حرام جانتے ہوئے حرام سے، ناجائز چیزوں سے بچے رہنا، فرض و واجب کو فرض و واجب جانتے ہوئے فرض و واجب پر عمل کرنا، یہ اتباع. یہ کامل جب تک اتباع نہ ہو تو مومن کامل ہوگا وہ. اس میں اگر نقص آئے گا، حرام کو حرام اور حلال کو حلال جاننا یہ تو ایمان ہے، فرض کو فرض ماننا ایمان ہے، یعنی فرض کو فرض ماننا ایمان ہے. اگر فرض کو فرض نہیں مانا تو ایمان سے خارج ہو جاتا ہے، عمل کا مرحلہ بعد میں آتا ہے. جو حرام ہے، حرام کو حرام جاننا، اللہ رب العزت نے نص قطعی سے جو حرام ثابت ہو گیا، اللہ رب العزت نے جو حرام قرار دے دیا، اس کو حرام ماننا ایمان ہے. حرام مانتے ہوئے، حرام مانتے ہوئے، یہ حرام ہے تو حرام مان رہا ہے لیکن اس پر عمل کر رہا ہے. حرام ہے بھائی لیکن کیا کروں، مجبور ہوں. جی بہت سارے لوگوں کے ایسی بہانے جو ہوتے ہیں نا، لیکن حرام مان رہا ہے. مومن برقرار ہے، انہیں ایمان والا برقرار ہے، گرچہ کہ حرام پر عمل کرنے کی بنا پر فاسق ہوگا، فاجر ہوگا، گناہگار ہوگا، سخت عذاب کا مستحق ہوگا. ایک صورت، مومن تو باقی ہے لیکن گناہگار ہے. ایک دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ جو حرام ہے، حرام کو حرام نہیں مانا گرچہ کہ اس پر عمل نہیں کرا، حرام کو حرام نہیں مان رہا جس کو شریعت نے حرام قرار دے دیا، نص قطعی سے جو حرام ثابت ہے، جو حرام ہے اس کو حرام نہیں مانا گرچہ کہ اس کا ارتکاب نہیں کر رہا، اس پہ عمل بھی نہیں کر رہا لیکن حرام بھی نہیں مانا اس کو جو حرام ہے، تو عمل نہیں کرنے کے باوجود بھی انہیں ایمان سے نکل جاتا، مومن نہیں رہا، وہ کافر ہو گیا کیونکہ قانون کو نہیں مانا. حالانکہ اس کو توڑا نہیں ہے قانون کو، لیکن قانون کو نہیں ماننے کی بنا پر، قانون کو نہیں ماننے کی بنا پر، حرام کو حرام نہیں ماننے کی بنا پر، فرض کو فرض نہیں ماننے کی بنا پر، فرض کو فرض نہیں ماننے کی بنا پر ایمان سے نکل جاتے ہیں. گرچہ کے فرض نہیں چھوڑا زندگی بھر، مثال کے طور پر نماز ہے، نماز کی فرضیت ہے جی، زکوٰۃ کی فرضیت ہے، زکوٰۃ کی فرضیت ہے. اگر اسی طرح جو فرائض ہے، دینی جو فرائض ہے، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج، یہ جو فرائض ہے، ان فرائض میں سے کسی فرض کا انکار کر دیا معاذ اللہ، تو ایمان سے خارج ہو جاتا ہے. کہ کوئی نماز کا انکار کیا، نماز کی فرضیت کا، یہ فرض نماز، یہ جو رکوع سجود جو نماز ادا ہوتی ہے، نماز
نبی پاک صلی اللہ نماز ہے صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز وہی ہے جو دکھتی ہے نماز، اسی لیے رؤیت حضور نے فرمایا نماز پڑھو کما رأیتمونی اصلی، جیسا کہ مجھے دیکھتے ہوئے نماز پڑھتا ہوا، جیسا کہ تم مجھے دیکھتے ہو نماز پڑھتا ہوا اسی طرح کما رأیتمونی اصلی، نماز کا اہتمام کرو جس طرح سے تم مجھے دیکھتے ہو نماز کا اہتمام کرتا ہوا. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اہتمام والی نماز کون سی؟ یہی رکوع والی نماز، یہی سجدے والی نماز، یہی پنج وقتہ نمازیں ہی نہیں، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر تو تہجد بھی ضروری تھی، حضور تہجد کا بھی اہتمام لازمی طور پر فرماتے تھے. پھر دیگر نوافل اور دیگر عبادات اور نوافل کی کثرت اپنی جگہ، اتنی نوافل کی کثرت، نمازوں کا اتنا اہتمام کہ رات رات بھر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ٹھہر کر نمازوں کا اہتمام فرماتے. احادیث صحیحہ میں آتا ہے حتی تورمت قدمہ، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دونوں قدمین شریفین، دونوں مبارک پیروں میں ورم آ جاتے زیادہ طویل قیام کی وجہ سے، لمبے لمبا قیام طویل وقت تک ٹھہر کر نمازوں کا اہتمام کی وجہ سے اتنا اہتمام فرماتے. تو نماز ادا کرو جیسے کہ تم مجھے نماز پڑھتا ہوا دیکھتے ہو، نبی پاک صلی اللہ واضح فرمان ہے. یہ نماز کی فرضیت کا اگر کوئی انکار کرتا ہے، اب عمومی طور پر جو انکار کرنے والے وہ خود نماز چھوڑنے والے ہی بھی ہوتے ہیں، ایسے ہیں بلکہ ایسے ہیں جو یہ نمازوں کا انکار کر کے بھی لوگوں میں بہت بڑے مرشد بھی مانے جاتے، بہت بڑے پیر بھی مانے جاتے. یہ بہرو پیے ہیں، پیر مرشد نہیں ہو سکتے، بہرو پیے ہیں، ایمان کے لٹیرے ہیں، یہ ایمان کے لٹیرے ہیں. استغفر اللہ، اللہ کی پناہ ایسوں سے. نماز کی فرضیت کا اگر کوئی انکار کرتے، نماز کی فرضیت کا انکار نہیں، ہاں نماز پنج گانا نماز فرض ہے، سر آنکھوں پہ نماز کی فرضیت، کوتاہی ہوتی ہے، چھوٹ جاتی ہے نمازیں، لیکن نماز کی فرضیت کے قائل ہیں، مومن تو ہے، مومن مانا جائے گا، نماز ترک کرنے کی بنا پر فاسق و فاجر کہلائے گا، سخت ترین گناہگار کہلائے گا. ولی پیر مرشد تو ہونا دور کی بات ہے، ایک مومن مان لیا جائے گا، فسق و فجور تو مسلم ہے اس کا بلا وجہ، شرعی عذر کے بنا، بغیر کسی شرعی عذر کے نماز ترک ہوتی ہے. شرعی عذر کیا ہے؟ یا تو بالکل یا طور پر بے ہوش ہو جانا ہے، نہیں سو رہا تھا بھائی نیند لگ گئی، یہ شرعی عذر نہیں ہے. سوتا ہی کیسا، نماز کا وقت اور سوتا، یہ تو جان بوجھ کے پلاننگ ہوتی ہے پوری، بھائی کب اٹھنے، بھائی اب تو اتنی رات ہے اب اٹھنا کب ہے، اب پوری باضابطہ پلاننگ اور سیٹنگ سے ہوتی ہے. صبح 8 بجے کا الارم، صبح 9 بجے کا الارم، بھائی صبح 9 بجے تک نہیں اٹھانا نہیں ہے میرے کو، 9 بجے کا الارم رکھ کے اٹھ رہے ہیں، سو رہے ہیں رات میں 1 بجے 2 بجے جو بھی سو رہے ہیں. یہ بات پہلے سے پلاننگ ہے مکمل طور پر کہ نماز کا وقت کیا 9 بجے کے بعد ہے، نماز کا وقت تو وہی صبح ہے، صبح صادق کا وقت نماز کا ہے، فجر کی نماز کا. لیکن باضابطہ پہلے سے پلاننگ میں یہ طے ہے کہ نماز کو چھوڑنا ہی چھوڑنا ہے، کیونکہ 9 بجے کا الارم رکھ کے اٹھ رہی ہیں، دکان کو جانا ہے 10:30 بجے تیار ہو کے، یہ آپ کا فرض ہے وہ فرض نہیں ہے. رزق کا تو خیال ہے، رزاق کا خیال نہیں ہے. یہ فقہاء کرام نے اسے کفر لکھا ہے، یعنی جان بوجھ کر عمدن پہلے سے طے کر لیا کہ نماز چھوڑنا ہے، وہی الارم اس وقت کا رکھا، نماز پڑھنے کا ارادہ ہی، سو گیا الارم رکھنا بھول گیا، نیند لگ گئی، فجر کو نہیں اٹھ سکا، نہیں اٹھ سکا. ایک آدھ مرتبہ ہوتا ہے تو جی، پھر احساس بھی ہوتا، کسی دن کوئی ایک موقع ہوتا ہے، کوئی کام ہوتا ہے، اس کی ایسی ڈیوٹی ہوتی ہے
जिसमें अगर नहीं गया तो उसकी मतलब एक घंटे का अवरवाइज ड्यूटी समझिए, ये घंटे में ये काम है, वो घंटे में अगर वो अटेंड किया, वो काम अंजाम दिया और ड्यूटी पे गया तो उसको मुकम्मल उसका उसका उसकी सैलरी उसको मिलेगी या उसका मुनाफा उसको मिलेगा। वो एक घंटा अगर उससे मिस हो गया, वो आधा घंटे की जॉब ही सही, जाना खाली प्रेजेंस डालना और वापस आ जाना, कुछ भी कहीं भी होगा 15-20 मिनट का काम होगा, बस उतने की उसको जो सैलरी मिलती जी। अगर वो 15-20 मिनट उसके यूं ही गफलत में कोई काम में फंस गया या नींद लग गई, ऊंग आ गई, नहीं गया, तो उसका जो डिडक्शन है, जो सैलरी कम हो जाती, लेस हो जाती, काट के मिलती है, अरे यार इतनी सैलरी मेरी कट हो गई है महीने में, क्या हुआ था, नहीं वो जब फुला दिन 15-20 मिनट का था यार, वो 15-20 मिनट जो मिस हो गए उसकी वजह से जो डिडक्शन हुआ, सैलरी जहाँ पर मिलने थी उतनी उस दिन की सैलरी कट हो गई, तो कितना नुकसान, उस नुकसान का एक अफसोस होता है। और फिर उसकी वजह से वो डिडक्शन से अपने आप को बचाने के लिए, सैलरी में वो कट हो जाएंगे उससे अपने आप को बचाने के लिए पहले से इत्तेमाम करता, भाई इतने बजे मेरे को वहाँ रहना है, नहीं तो फिर मेरी सैलरी डिडक्ट हो जाएगी। ये मादी चीज़ों के लिए ये कौड़ी दो कौड़ी के नफ़े के और नुकसान के, फ़ायदे और घाटे के फिक्र करते हुए इतने सब कुछ अहतमाम किए जाते हैं, लेकिन नमाज के तर्क होने का जो जितना बड़ा खसारा है उसका एहसास बिल्कुल ही नहीं है, लोग एहसास ही नहीं है बिल्कुल। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, कैसा वक्त है, दुनिया से पर्दा फरमाने का वक्त, हुजूर के इंतकाल का वक्त है, ऐसे वक्त जबकि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हो रहे हैं, पर्दा फरमा रहे हैं, वफा शरीफ का वक्त है, हुजूर ताकीद से फरमाते हैं अस्सलात अस्सलात, लोगों नमाज का ध्यान रखो, लोगों नमाज का ख्याल रखो, कैसे वक्त में ताकीद फरमा रहे हैं, वमा मलकत ईमानुकुम, अपने मुलाजिमीन का, अपने मातहतीन का, गुलाम बांदी बीवी, ये बीवियां बच्चे जो अपने मातहतीन आते हैं, मां मलकत ईमानुकुम, नमाज का ख्याल रखो, अपने मुलाजिमीन का ख्याल रखो, उनके हकूक का ख्याल रखो, नमाज की पाबंदी का एहतमाम रखो, ये वैसे वक्त में नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इतनी ताकीद से फरमा नमाज वो नमाज छोड़ने के बावजूद भी बहुत बड़े पहुंचे हुए बने फिर रहे हैं, ये लोगों की अकलें मारी गई हैं, जहालत की इंतहा है, अरे बहुत बड़े आदमी है भाई, बहुत बड़ी शख्सियत है, नमाज का ठीक पता नहीं है उसके, ने बड़ी शख्सियत कहां से हो गया, अरे नमाज का कायल है या नहीं है पहले देख लो, कायल है तो गनीमत है, नमाज को फर्ज मानने वाला है, हाँ 5 वक्त की नमाज फर्ज है मानता तो चलो मोमिन तो मान लेंगे, बड़ा आप पहुंचना तो बहुत दूर की बात है, मोमिन मान के गनीमत समझना है, नहीं अगर फर्जियत का ही मुनकिर है, नहीं 4 नमाजें तो ठीक है भाई, फजर कहाँ होता, उठना बैठना ये फर्ज वर्ज भी नहीं होंगे, अस्तग़फिरुल्लाह, यूं खाली शक शुबे में डाउट में भी आ गया फर्जियत के ताल्लुक से तो ईमान से गया, ईमान से गया, बड़ा होना, बड़ो मुर्शद है, बड़े पहुंचे हुए होना तो दूर की बात है, ऐसी सत्यनाशी में कितने लोग पड़े हुए अपने अपने ईमान को बर्बाद कर रहे हैं, ऐसों की सोहबतों में बैठकर अपनी आखिरत बर्बाद, अपना दीन और ईमान को बर्बाद कर रहा है, कैसे एहतमाम होते थे अहलिया इकराम, तो क्या अहले बैत अथार की, उनकी एहतमाम नमाज का मामला कैसा, नमाजों में, नमाजों के एहतमाम, फिर नमाजों की उनकी कैफियत कैसी है, मौला कायनात सैयदना अली मुर्तदा मौला मुश्किल कुशा असदुल्लाहिल गालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु व करम अल्लाह वजहुल करीम, क्या मामला है, जंग के दौरान तमामी गज़वात जितनी इस्लामी जंगें रही, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा में तमामी गज़वात और तमामी जगहों में हीरो रहे, हीरो की हैसियत रही, मौलाए कायनात के, मौलाए कायनात पिंडली में एक नेजा आके ढंस गया, पैवस्त हो गया, गोश्त के अंदर आके उतर गया अंदर तक, अब बाहर वो निकले वाले थे उसके लकड़ी का जो भाला होता है, लेकिन हाथ लगाए तो तकलीफ का आलम यह कि छुआ नहीं जा रहा, छू नहीं सक रहे, कैसा किया जाए, मौलाए कायनात ने फरमाया कि काम ऐसा करो, इसकी एक तरकीब ये
میری سوجھ میں یہ کہ میں جب نماز میں مشغول ہو جاؤں تب یہ نکال لینا. مولا کائنات نماز میں مشغول ہوئے، دوران نماز اسے نکال لیا گیا، کسی قسم کی جنبش نہیں، نہ کوئی آپ نے اس کا اظہار فرمایا. نماز سے فارغ ہونے کے بعد ساتھیوں سے پوچھا کیا وہ نیزہ نکال لیے؟ لوگوں نے بتایا کہ ہاں مولا کائنات، اے مولا نکال لیا گیا، آپ جب نماز میں قیام میں تھے وہ نیزہ نکال لیا گیا. یہ انہماک کی کیفیت نماز. اللہ الصمد، امام زین العابدین، امام عالی مقام حضرت امام حسین کے لخت جگر، جن سے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک و نورانی نسل تا قیامت چل رہی، حسینی نسل حضرت امام حسین کی اولاد میں بچنے والے کربلا کے میدان میں حضرت امام زین العابدین تھے. کیا کیفیت ہے؟ آپ نماز کا اہتمام فرما رہے ہیں، اپنے گھر میں نفل نماز کا اہتمام ہے، آگ لگ گئی گھر، ایسے کچے گھر ہوتے ہیں نا، اس طرح سے کھجور کے پھلے ڈال کر چھت بنایا جاتے، وہ لکڑی کے استعمال ہوتا، آگ لگ گئی، دیکھتے دیکھتے آگ اتنی بڑی، لوگ دروازہ بند ہے اندر سے. امام زین العابدین نماز کے اہتمام میں لوگ چلا رہے ہیں کہ امام گھر کو آگ لگ گئی، امام گھر کو آگ لگ گئی. پورے لوگ بڑی کوششیں کر کر دروازے کو دستک دیے، لیکن دروازے، آپ اپنی نماز میں مصروف ہے، لوگ بہت کوششوں اور بسیار کوششوں کے بعد آگ کو بجھائے، آگ کو بجھائے. امام زین العابدین سید سجاد رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب دروازہ کھولے، لوگوں کی بھیڑ جمع، شور پکارا ہے، پوچھا کیا بات ہے، اتنا شور پکارا، اتنا کیا بات، کیا ماجرا ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ امام گھر کو آگ لگ گئی تھی، اتنی بھیانک آگ، ہمیں خوف اور خدشہ ہونے لگا تھا کہ کہیں آپ کو گزند و تکلیف پہنچ جائے، آگ اتنی تیز اور اتنی شعلہ فشا تھی. آپ نے فرمایا کہ لوگوں تمہیں اس آگ کی فکر لگی تھی، تم اس آگ کو دیکھ رہے تھے، میں اس آگ کی فکر میں تھا، یعنی جہنم کی جو آگ ہے، میں اس آگ کی فکر میں تھا، تم اس آگ کی فکر میں مجھے آواز دے رہے تھے. کیا کیفیات یہ ہے؟ اولیاء اکرام اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی مبارک زندگیوں کا نمونہ. نماز کی اہمیت کے بغیر ولایت تو دور کی بات، پیر بننا تو دور کی بات ہے، نماز کے اہتمام کے بغیر کوئی مومن کامل نہیں بن سکتا ہو. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولایت کے لیے، ولی ہونے کے لیے، پہنچاوا ہونے کے لیے ایمان کامل اور تقوی کی شرط کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے رکھ دی ہے. الذین آمنوا وکانوا یتقون، اولیاء وہ ہیں جو صاحب ایمان کامل والے ہوتے ہیں اور تقوی و پرہیزگاری میں انہیں کمال حاصل ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں شان ولایت سمجھنے اور عظمت اولیاء کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین.